سبحان الله ما شاء الله. للشمس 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 بنانا شيء كرو کہ یار بنانے سے پہلے ہم ایک بار نہیں بار بار سوچیں گے تو پھر انتخاب بھی ایسا ہوگا کہ کوئی کہے یا نہ کہے جب میں کچھ کہنے لگا کوئی کہے یا نہ کہے اللہ کبیرہ خدا یہ کہے گا یہ میرا ہے میں اس کا اللہ نے آنے کے مقصد کو پہچان لیا تو یہ یاد رکھو کہ پھر ہماری کوشش یہ ہوگی کہ جو سانس پی رہے ہیں اور صاحبان عقل کیا کہتے ہیں جو ہے لے سانس سبحان اللہ ما شاء اللہ لے سانس لے سانس لے سانس لے سانس بیا ہستان کہ نازک ہے بہت کام آفاق کی اس کار گہ شیش نگری کا آفاق کی منزل سے توجہ ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت اسباب لٹا یہاں ہر سفری کا اسباب لٹا یہاں ہر سفری کا ہماری زندگی اس طرح گزرے جس طرح غلاموں کی گزرا کرتی ہے اشاق کی گزرا کرتی ہے جانے والوں کی گزرا کرتی ہے صاحبان طریقت کی گزرا کرتی ہے صاحبان مروت و مبدت کی گزرا کرتی ہے اور سینے میں پتھر نہیں دل رکھنے والے کی گزرا کرتی ہے بات ہمیشہ کے لیے وہی ہوتا ہے کہ جو زندگی بسر کرے تو کسی کی خاطر نہیں کرے کرے اللہ الکبیرہ اس کی خاطر کرے کہ جس نے اسے دنیا پہ دنیا میں بھیجا ہے آپ اس سے خوب آشنا ہے مجھے تحریش و ترغیب دلانے کی چند ضرورت نہیں ہے ایک مرد مجاہد تھا ایک فقیر تھا اللہ والا تھا اور واقعی پیر تھا واقعی درد والا تھا الہاہ والا تھا تضرع والا خشوع والا تھا عجز والا تھا انکسار والا تھا میرے دوست عالم تھا اور متبحر سبحان اللہ ہر ایک خیال رکھنے والا تھا جس کی زبان میں زندگی بھر لفظ تو وہ نہیں آیا اور لفظ تو تلفظ نہیں ہوا جس کی زبان سے ہر ایک کا یار تھا ہر ایک کا غم گسار تھا ہر ایک کا رازدار تھا کون تھا سفیر عشق رسول تھا سبحان اللہ اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ وہ فقط وہ درویش وہ ولی اللہ نام کا سفیر نہیں تھا خدا کی عزت کی قسم عشق رسول کا سفیر سبحان اللہ محبت رسول کا سفیر تھا زندگی بھر عشق رسول کے موتی تقسیم کرتا رہا اور حضور نبی کریم دائدار عرب عالم کی محبت کے جواہر پارے لٹاتا رہا جو بھی آتا رہا اس نے اپنے گھر کا پتہ نہیں دیا دیا تو مصطفیٰ کے در کا پتہ دیا ان کی مزار اقدس پہ ہزار ہا رحمتیں نازل آمین ہزار ہا رحمتیں نازل اللہ کرے کہ ہم میں سے ہر ایک ان کے نقش قدم پہ چلے جو بھی ہم میں سے ان کے نقش ساری زندگی آپ بہتر سمجھتے مجھ سے زیادہ بہتر آپ سمجھتے ہیں کہ کس چیز کا درس دیا جو بھی آیا اس شیخ کامل نے اس صاحب عز و شرف نے اگر عشق اگر درس دیا ایک ایسی شخصیت کا جسے دیکھنے سے خدا یاد آ جاتا ہے کون ہے مجھے کہنے دیجیے کہ واقعی
غلام محی الدین ہے. سبحان اللہ. واقعی غلام محی الدین ہے. اب اشارہ میں اپنے والد کی طرف نہیں کر رہا ہوں، اشارہ میں شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی کی طرف کر رہا ہوں. وہ محی الدین عبدالقادر تھے، تو یہ غلام محی الدین ہے. تو خداوند کریم ان کا غلام بنائے رکھے اور میری سرداری سرکار کا سایہ ان پہ ہمیشہ خدا قائم رکھے اور آپ سب کی آرزو میں خدا پوری کروں. یہ وہ ہستی ہے کہ آج انہیں کوئی پہچانتا نہیں، نہ ان کے مقام سے کوئی میرے دوستو آشنائی کی لذت سے شناسا ہے. بس اتنی بات یہ کہوں کہ آج یہ لوگ ہیں، اگر نہ ہوئے تو پھر یہ یاد رکھو کہ وہ کمی ہم محسوس کریں گے کہ ہم جس کا آدمی کوئی بیان ہی نہیں کر، جس کے حوالے سے کوئی کلمات تلفظ نہیں کر سکتا. تو آج یہ لوگ صدقہ لگانے والا تھوار جو حضور نبی کریم کی عشق موتی تقسیم کر رہے ہیں، ان سے استفادہ کرو، ان کے پاس آؤ، فیض اٹھاؤ، انہیں دیکھو، بار بار دیکھو، ان سے دعائیں کرواؤ اور فیوض و برکات کے موتی لے کر مراجعات کرو. کامیاب رہو گے، کامیاب رہو گے، کامیاب رہو گے. واقعی غلام محی الدین، صاحبزادہ غلام محی الدین مرشد بھی ہے، پیر بھی ہے، راہبر بھی ہے، مقتدا بھی ہے، میرا یار بھی ہے اور غلام حبیب کردگار بھی ہے. اس علاقے کے لیے جن کا وجود باعث بہار تھا، باعث خیریت، باعث خیر تھا، باعث برکت تھا، جنہیں دیکھ کر قلبی سکون محسوس ہوتا تھا، ہیجان کافور ہو جاتا تھا، دل خوش ہو جاتا تھا، اور ان کا دیکھنا، ان سے ملنا، یہ عمل تالیف قلب کا سامان بن جاتا تھا. جناب محمد عبداللطیف رحمت اللہ علیہ، ان کی قبر پہ خدا ہمارا رحمت نازل. وہ حضرت پیر صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے برادر اکبر تھے اور ان کے تایا جی تھے. خدا ان کی قبر کو بقعہ نور بنائے، ان کی قبر کو خدا تا حد نظر وسیع رکھا. واقعی فقیر تھے، واقعی اللہ والے تھے، عجز کا پیکر تھے اور درد کا مجسمہ تھے. الحاح و تضرع ان کو اوڑھنا اور بچھونا تھا، ہر ایک کے خیال رکھتے تھے. جتنی تعریف کی جائے اتنا ہی کم ہے، جتنے الفاظ ان کے حوالے سے زبان سے تلفظ کیے جائے میرے دوستو کم ہے. بس اتنی بات ہے کہ واقعی وہ اللہ والا بھی تھا، مصطفیٰ والا بھی تھا. وہ ہمیں داغ مفارقت دے گئے، خدا بزرگ و برتر ان کی قبر انور کو تا حد نظر وسیع و خوشادہ فرمائے. جنت الفردوس، جنت النعیم میں خدا انہیں جگہ نصیب ہو. وہ مجھ سے ملا کرتے تھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہم سب کو پاک رکھنا صالح. ایک دو منٹ إلا الله.
الله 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 الله